الحمدللہ سر جس طرح دشمن تابر توڑ حملے کر رہے ہم اقتصادی طور کے اوپر اور معاشی طور کے اوپر ایک اور نئے دور کے اندر داخل ہوتے ہوئے پاکستان کی جو قومی ایک وہ ایک تشخص ہے اور اس کے دفاع کی خاطر ساری کی ساری اقوام چاہے وہ بلوچ ہیں چاہے وہ پشتون ہیں چاہے وہ سرائیکی علاقے سے ہیں چاہے وہ پنجابی ہیں چاہے وہ کشمیر سے ہیں چاہے وہ برہوی ہیں ان تمام نے پاکستان کی یگانگت کی خاطر یک زبان یک آواز انہوں نے اس اتحاد کا عملی طور کے اوپر ثبوت دیا ہے. آج ہی آپ مثال دیکھ لیں میرے ساتھ سارے ہماری لغاری قوم کے بلوچ بھائی اس وقت جنرل صاحب کے اس بہترین احسن اقدام کی طرف جو انہوں نے اے ایس ایف کا یہ ایک ایسے موقع کے اوپر جب پاکستان اور بھارت میں انتہائی کشیدگی ابھی تک پائی جا رہی ہے پاکستان کی سالمیت کے لیے پاکستان کے دفاع کی خاطر یہ تمام لغاری بھائی باقاعدہ طور کے اوپر لانگ رینج کمپٹیشن میں 800 گز اور 600 میٹر کے مقابلے میں حصہ لینے کی خاطر ایک ہو کے میرے ساتھ تشریف لائے ہیں. اپنے ویپنز کے اوپر میں نے اپنی گولیوں کے اوپر ان کو میں نے رائفل سکوپ کے ساتھ شوٹ کرنے کے لیے اتنا ماہر بنا دیا ہے کہ وہ پاکستان کے سب سے بڑے مقابلے کے اندر آج فوج کے ٹاپ مارکسمین کے ساتھ یہ حصہ شانہ بشانہ انشاءاللہ لیں گے اور کسی صورت میں یہ پیچھے نہیں رہیں گے جب نتائج سامنے آئیں گے الحمدللہ. لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے کہ اس طرح کی سرگرمیوں کو جاری رکھا جائے. مقابلے معاشرے میں ایک طرف تو صحت مندانہ سرگرمیوں کو پروان چڑھانے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں اور دوسری طرف کل جاوید صاحب آج ہمارے ساتھ جائیں جن کا تجربہ اس میں مانا ہوا ہے. سردار جمال خان کو مبارک ہو, میاں عبدالحق صاحب کو جن کی مجھ پہ احسان کیا, میں نے کوئی ایسا نہیں کیا کہ سارا پس منظر بڑی اچھی طرح آپ کو بتایا گیا جنرل صاحب نے بھی اور کرنل جنید صاحب نے کہ بھائی کیا فورسز کے افسران اور جوانوں کے ساتھ ساتھ ملکی معروف شخصیات جن میں سابقہ سینیٹر سردار جمال خان لگاری